بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو آجوز ورلڈ. آجوز ورلڈ میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کراچی کے مکان جو فور سیل ہیں. ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں اور چینل میں نئے تو سبسکرائب کر لینا. میں روزانہ پراپرٹی کی ایسی ہی ویڈیوز شیئر کرتا رہتا ہوں. دوستو، یہ آپ پہلا مکان دیکھ رہے ہیں. اس کے پلاٹ کا سائز 80 اسکوائر یارڈ ہے. 80 گز کا یہ گراؤنڈ پلس ون نیا بنا ہوا مکان ہے. گراؤنڈ فلور پہ ایک بیڈ روم، ایک واش روم، کچن اور صحن بنے ہوئے ہیں، اور فرسٹ فلور پہ بھی ایک بیڈ روم، ایک باتھ روم، کچن اور کلا صحن ہے. چھت اس کی پریکوس سیمنٹ کے ٹائلوں کی ہے. کچن اور باتھ روم سٹائل ہیں. بجلی، پانی، گیس، تمام سہولیات زندگی یہاں موجود ہیں. اور لوکیشن اس کی علی گوٹ لانڈی ہے، اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 25 لاکھ روپے ہے. ویڈیو کے ٹائٹل کے نیچے ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا موبائل نمبر موجود ہے، مزید تفصیلات کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں. دوستو، یہ دوسرا مکان ہے. اس کے پلاٹ کا سائز 45 اسکوائر یارڈ ہے. 45 گز کا یہ گراؤنڈ پلس ون مکان ہے. اس میں 3 بیڈ رومز، 3 باتھ رومز اور کچن بنے ہوئے ہیں. فلور اس کے سادہ اور چھت اس کی پریکوس سیمنٹ کے ٹائلوں کی ہے. بجلی، پانی، گیس، تمام سہولیات یہاں موجود ہیں. اور لوکیشن اس کی قائد آباد ہے، اور اس کی سیلر ڈیمانڈ بھی 25 لاکھ روپے ہے. ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا نمبر موجود ہے. دوستو، یہ تیسرا مکان آپ دیکھ رہے ہیں. اس کے پلاٹ کا سائز 80 اسکوائر یارڈ ہے. 80 گز کے اس مکان میں 3 بیڈ رومز، 2 باتھ رومز، کچن اور لاؤنج بنے ہوئے ہیں. فلور اس کے ماربل، کچن اور باتھ روم سٹائل ہیں. بجلی، پانی، تمام سہولیات زندگی یہاں موجود ہیں. اور مکان کا کلر فریش ہے. لوکیشن اس کی لیاری ایکسپریس وے سرجانی ٹاؤن ہے، اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 38,60,000 روپے ہے. ویڈیو کے ٹائٹل کے نیچے ڈسکرپشن باکس میں تمام سیلرز کے موبائل نمبر موجود ہیں، مزید تفصیلات کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں. ویڈیو پسند آ جائے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو کریں سبسکرائب. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ.